हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के असीम बाबरकत नाम में मेरा आप सबको सलाम पहुँचे। मेरे बहनों की, भाइयों की, अज़ीज़ व क़रीब की जितने भी सुनने वाले हैं, मैं उनके लिए बरकत चाहता हूँ। और मेरे अज़ीज़ों, आज के दिन के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने हमको पाक और सबत का दिन दिया। जिस दिन को खुदा ने पाक ठहराया, वो दिन हमारी ज़िंदगी के अंदर खुदा ने बख्श दिया। तो हम खुदावंद की तमजीद करते हुए खुदावंद के फ़र्क़ों के सामने रहें और खुदावंद की हम्द व सना और सुताइश करें। हालेलुया। तो आइए मेरे अज़ीज़ों, कलाम खुदा से हम एक चंद आयत पर गौर करेंगे। ज़बूर की किताब उसका 34 बाब है और दौद का मज़मून है। आइए हम दौद की मार्फत कलाम खुदा को देखेंगे। मैं हर वक्त खुदा उनको मुबारक कहूँगा, उसकी सुताइश करूँगा और उसकी सुताइश हमेशा मेरे मुँह पर रहेगी, करूँगा। मेरी रूह खुदावंद पर तवक्कल करेगी। हलीम ये सुनकर खुश होंगे। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, स्टोरी में थोड़ा सा भूल गया था। मेरी रूह खुदावंद पर फख्र करेगी। हालेलुया। आज हमें इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम अपने खुदावंद पर फख्र करने के लिए तैयार हो सकते हैं, क्योंकि हमारा फख्र है हमारा निजात का बानी, लश्करों का खुदा, जिंदा तबीब आज़म। वो हर वक्त हमारी तरफ देखता और सुनता और हमें प्यार करता है और हमारी आवाज़ों को सुनता और जवाब देता है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का बंदा यिर्मयाह नबी परेशान था, क्योंकि जेल में परेशानी होती है। तो जब जेल के अंदर वो परेशान था तो खुदा ने उसको क्या कहा? जब तू मुझे पुकारेगा मैं तुझे जवाब दूंगा और गहरी गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता वो तुझ पर जाहिर करूंगा। हालेलुया। आज मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद का कलाम हमें इस बात की वज़ाहत करता है। मेरी रूह खुदावंद पर फख्र करेगी। हलीम ये सुनकर खुश होंगे। मेरे साथ खुदावंद बढ़ाई करेगा। हम बल्कि उसके नाम की तमजीद करेंगे। जब खुदावंद की तमजीद करते, खुदावंद को पुकारते, खुदावंद को सजदा करते, खुदा अपने लोगों का ऊपर तरस करता है और अपने लोगों पर नजर करता है। और उसकी नजर तो हर वक्त तो मौजूद होती है। बेशक वो गुनाह में है, बेशक वो बुराई में है, बेशक वो खुदा में है, बेशक वो खुदा से बाहर है। तो खुदा की हदूद के अंदर रहना हमारे लिए मुनासिब है। खुदा का बंदा दौद फरमाता है, मैं खुदावंद
को मुबारक कहूँगा। मैं हर वक्त खुदा को मुबारक कहूँगा और उसकी स्तुतिश करूँगा। हालेलुया। हमारे मुंह में भी, हमारे हाथों में उसी की स्तुतिश, उसी की मदद सेराई, उसी का जलाल हमारे जिंदगी के अंदर मौजूद होना चाहिए। बहुत सारे लोग हैं जो आज के दिन खुदावन को भूल जाते हैं और खुदावन को भूल कर सोए रहते हैं। बहुत सारे लोग हैं अपने अफसर का डर खौफ रखते हैं, जो नौकरी पेशा करते हैं, लेकिन खुदा को छोड़ देते हैं। 6 दिन काम करना और 7वें दिन आराम करना। दाऊद फरमाता है कि मेरी जान, मेरी रूह हर वक्त खुदावन को मुबारक कहेगी। हमें भी हर वक्त खुदा के लिए तैयार होना, बेदार होना और खुदावन का जलाल हमारे जिंदगी से निकलना मेरे और आपके लिए बेहतरी का सबब है, जिसके लिए हमें चाहिए कि हम खुदावन पर फख्र करें और खुदावन के नाम को जलाल दें और खुदावन का अजीम नाम हमारी जिंदगी के अंदर मौजूद रहे। जब हम उसके कलाम के लिए, उसके जलाल के लिए, उसकी खिदमत के लिए अपने आप को तैयार करेंगे तो तब हमें बरकत मिलेगी। बहुत सारे लोग हैं जिनको इब्लीस भी बरकत दे रहा है, लेकिन वो बरकत कायम नहीं रहती। वो बरकत जल्दी चली जाती है। जैसे हवा का झोंका आता है तो वो हवा के झोंका निकल जाता है, कोई नहीं उसे देखता। कहां से आया तो कहां चला गया है। तो मेरे अजीजों, इब्लीस की जो बरकत है उनके ऊपर भी आती है, लेकिन उनको ये मालूम नहीं होता कहां चली गई है। आज हम जब अपनी खुदावन के हुजूर आते हैं और खुदावन का डर और खुदावन का खौफ रखते हैं तो वो बरकत हमेशा कायम रहने वाली है। उस बरकत को कोई ठोकरें भी लगाए तो नहीं लगती, क्योंकि वो मजबूत चट्टान की बरकत है। वो हवा की मानद नहीं, वो खुदा का जलाल है। वो आपकी, आपकी घराना की, आपके माँ, आपके बाप, आपके बड़ों की दुआ के वसीला वो बरकत है और आपके खुदा को कबूल करने के वसीला बरकत है। तो जब हम खुदा को कबूल नहीं करते, हम खुदा को छोड़ देते हैं, रद्द कर देते हैं, तो वो बरकत चली जाती है। उस बरकत का फायदा कोई नहीं। मेरे अज़ीज़ों, मैं पहले भी कुछ मरतबा इस बात को वज़ाहिर कर चुका हूँ। एक खादिम था और खादिम बेहद खुदा के साथ मुकम्मल तौर पे यीशु मसीह उसके साथ मौजूद था और मेरे अज़ीज़ों, उसका मंसूबा हुआ कि मैं अपने मुल्क को छोड़कर कहीं और खिदमत के लिए जाऊं। अपने मुल्क को छोड़ा, दूसरे मुल्क को छोड़ा, तीसरे मुल्क के अंदर दाखिल हुआ तो इब्लीस का मंसूबा कायम हो गया। बादशाह ने लिखकर दीवारों पे लिखाया था कि कोई भी मेरे घोड़े के साथ घोड़ा भिगाएगा, जो घोड़ा जीत जाएगा उसको 5 लाख रुपया इनाम दूंगा। उस वक्त 5 लाख रुपया बेशुमार रुपया था। आज हम वो अपनी जिंदगी पे उस रुपये के बारे में गौर करें। जब इब्लीस ने और खादिम ने देखा कि 5 लाख रुपया शर्त का इनाम का लिखा हुआ है,
کاش میرے پاس گھوڑا ہوتا تو بادشاہ سلامت میں ضرور آپ کے ساتھ گھوڑا بگاتا اور 5 لاکھ روپیہ آپ سے جیت لیتا۔ تو جب اس نے سوچ لیا تو ابلیس نے، لوسیفر فرشتہ نے کیا کیا؟ گھوڑا بن گیا، خوبصورت گھوڑا بنا، اور وہ گھوڑا بن کر چارہ کھاتا کھاتا، گھاس کھاتا کھاتا اس کی طرف آ رہا ہے، اور خادم نے سوچ لیا کہ اس کے گلے میں رسا نہیں، اس کے منہ میں لگام نہیں، یہ آوارہ گھوڑا ہے، تو میں آج رات اسے رکھ لیتا ہوں، اور صبح بادشاہ نے گھوڑوں کے بھگانے کے لیے اعلان کیا ہوا ہے، اور صبح گھوڑا بھگاؤں گا تو اسے چھوڑ دوں گا۔ جب خادم نے اس کی طرف جا رہا تھا تو اس کی گردن جو ہے بغل میں لے لی، بغل میں لے کر اس گھوڑے کو اپنے گھر لے گیا، ڈیرے پہ لے گیا، جا کر اسے باندھ لیا، اور جب باندھ لیا خرکنہ کیا، اس کے اوپر کپڑا مارا اور اس کی خدمت کی، اور جب صبح چارہ شارہ اسے دیا، تو جب صبح اعلان ہوا کہ اپنے اپنے گھوڑے لے کر میدان میں آ جائیں، تاکہ بادشاہ کا اعلان ہو چکا ہے کہ اب گھوڑے بھگانے ہیں۔ تو جب اس نے اعلان سنا تو اس نے بھی گھوڑا لے کر میدان میں چلا گیا، اور میدان میں جا کر گھوڑا ابھی جا رہا تھا تو بادشاہ کی نظر پڑی، تو بادشاہ نے کہا یہ گھوڑا نہیں جانے دوں گا، جتنا مرضی پیسہ دے لے۔ اور جب وہ گھوڑے لائن میں لگا دیے، 1 2 3 کی آواز دی، تو سب سے پہلے وہ اپنی منزل پہ پہنچ گیا، اور سب سے پہلے واپس، کیونکہ وہ تو ہوا تھی، وہ تو شیطان کا منصوبہ تھا، تو وہ چلا گیا اور واپس آ گیا، اور بادشاہ نے اس کو پیسے گن کر دینا شروع کیے، اور بادشاہ نے کہا کہ یار گھوڑا مجھے دے دیں۔ تو شیطان کا منصوبہ دیکھ لیجیے، اب شیطان کا منصوبہ کیا ہے۔ اس خادم نے کہا میں گھوڑے کا ایک بار بھی نہیں دوں گا۔ شیطان نے اس کے دل میں یہ خیال کیا، گھوڑا بھی تجھ سے لے لے گا، تجھے مروا بھی دے گا، پیسہ بھی رکھ لے گا، اور کوئی فائدہ نہیں ہوگا، گھوڑا اسے دے دینا۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر بادشاہ نے کہا یار گھوڑا دے دیں، تو کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت جی تو نہیں چاہتا، آپ کی بات کو ٹال نہیں سکتا، لے لیں۔ کتنے پیسے؟ جتنے شرط کے دیے اتنے گھوڑے کے لیے، 10 لاکھ روپیہ لیا، اور لے کر واپس آنا شروع کر دیا، اپنے ملک کو روانہ ہو گیا۔ اور جب روانہ ہو گیا تو شام کو، رات کو، ان گھوڑوں کو، جو بادشاہ کے پہلے گھوڑے تھے ان کو الگ باندھا، اور جو وہ گھوڑا تھا اس کو الگ باندھا، اور جب صبح ہوئی تو ایک نوکر صبح اٹھ کر اس گھوڑے کی طرف گیا، اور اس کی طرف دیکھا تو گھوڑے کی جگہ پہ گدھا باندھا ہوا۔ میری عزیزو، جب اس گھوڑے کو دیکھا تو سب پریشان ہو گیا، دوسرے کو پوچھ، تیسرے کو پوچھ، چوتھے کو پوچھ، بادشاہ کے کانوں میں آواز پڑی کہ گھوڑے کی جگہ گدھا باندھا ہوا ہے۔ تو بادشاہ نے کہا آپ اپنے اپنے ڈیوٹی پہ جائیں اور میرے پاس سیکورٹی کو بھیج دیجیے۔ جب سیکورٹی کو بلا کے بھیج دیا، اور سیکورٹی کو کہا جاؤ اس خادم کو ڈھونڈ کے لے آؤ، اور لوگ ڈھونڈنے لگے، ڈھونڈ لیا، واپس لے کر آ رہے تھے، مارتے پیٹتے، اور جب واپس لے کر آ رہے تھے تو کیا دیکھتے ہیں؟ کہنے لگا، جب قریب آئے تو کہنے لگا ٹھہرو یار، مجھے گدھے کے ساتھ بات کرنے دو۔
ہم نے کہا کر لیں۔ تو جب گدھے کے ساتھ بات کرنے لگا، اس کے کان کے قریب ہو کر کہنے لگا، ہونٹ کر کے، منہ کر کے، کہ اب عزت اور بےزتی کا سوال ہے۔ تو اس نے کیا کہا، عزت کروانے والے کو تو نے وہاں پہ چھوڑ دیا تھا جہاں پہ 5 لاکھ روپیہ لکھا ہوا دیکھا تھا۔ میرے عزیزو، آج ہم بھی اپنی زندگی پہ غور کریں، اپنی زندگی کو اپنی خدا کے لیے تیار کریں، تاکہ ہم اپنی خدا کے حضور بڑھیں اور خدا کے عظیم نام کو جلال دیں۔ میرے عزیزو، خدا ان کے عظیم پاک کلام پڑھیں اور سنے جانے کے وسیلہ ہم سوچیں، سمجھیں، غور کریں۔ جو لوگ خدا کو مبارک نہیں کہتے، جو لوگ خدا کو چھوڑ دیتے ہیں، یا صبح نہیں اٹھتے، یا خدا کے ڈر خوف نہیں رکھتے، تو خدا ان کو اس خادم کی مانند، یا اس ابلیس کی مانند، یا اس دیوار کے اوپر لکھا جانے کی مانند، ابلیس ایسے کرتا ہے، ہوا کا جھونکا ہے، وہ آیا تو اس کو کوئی نہیں دیکھ سکتا، صرف یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہوا آئی ہے، یہ ٹھنڈی ہوا آئی ہے، یہ گرم ہوا آئی ہے۔ آج ہم اپنی زندگی کے اندر خدا کے جلال کو، خدا کو ہر وقت مبارک کہیں، تاکہ وہ ہمیں بچاتا، نجات دیتا، زندگی دیتا ہے۔ خدا ان کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی بات۔ آئے میرے عزیزو، آج کی شکر گزاری کے لیے دعا مانگے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری، ہم تیرا شکر کرتے ہیں آج کی ساری محبت کے لیے، رفاقت کے لیے، جلال بزرگی کے لیے، آج کے خوبصورت دن کے لیے۔ بابا بابی یسوع، ایک ایک زندگی کے ساتھ رہنا، اور جہاں جہاں بھی جاؤں یسوع اپنی جلال کو ظاہر کرنا، پاک روح سے معمور کرنا اور روح القدس سے بھرنا۔ یسوع تیرے نام کو جلال دیں، تو ہی جلال کا بھرا ہوا ہے، تیرا شکر کرتے ہیں۔ میرے کلیسیا کے ساتھ ہو، قوم کے ساتھ ہو، گھرانے کے ساتھ ہو، عزیز و قارب کے ساتھ ہو۔ اپنی پناہ اپنے لپیٹ میں رکھ، اپنے لہو کی دار کے نیچے رکھ۔ واپس مانی میرے گھر گھرانے کو، بیوی بچوں کو اپنی پناہ میں رکھ، آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ ہونا۔ واپس مانی میرے گھرانہ، میرے شہر کے ساتھ رہنا، میری آبادی، میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے حاکموں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے تمام اداروں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی پاک فوج کے ساتھ رہنا، واپس مانی عدلیہ کے ساتھ رہنا، اپنی جلال کے لیے بیدار کرنا، برکت دینا، تاکہ عدلیہ کو عقل بینائی سے معمور کرنا، تاکہ وہ بڑی دیانتداری کے ساتھ فیصلوں کو کریں، تاکہ سارا جلال تجھے ملے، تو ہی عزت اور جلال بزرگی کے لائق ہے۔ بڑی بات کر دے، میری دعا کو سن، قبول کر آج کا تیرے حضور، جتنے بخود کی مانند ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق کی، یعقوب کی خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ بڑی برکت دے، میری دعا کو سنے خداوند۔ میں ان بیٹیوں کو تیرے مذبح پر لاتا ہوں جن کی گھر اولاد نہیں، ان کو اولاد جیسی میراث دے، ان کی زندگیوں کے اندر خدا ان کو خوشی مہیا کر۔ وہ جوڑے تیرے حضور بڑے تیرے نام کو جلال دیں۔ جتنے بیمار ہیں خدا ان بیماری کی حالت میں ہیں، پریشانی کی حالت میں ہیں، جن کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، خدا ان کو جواب نہیں دیتا، بلکہ خدا ان کو شفا دیتا ہے۔ واپس مانی جن گھروں میں لڑائی جھگڑے فساد ہیں، ابلیس کے منصوبے ہیں، یسوع نام سے جاتے رہیں، وہ گھرانے مسیح میں مضبوط ہوں اور محبت میں قائم رہیں، اور سارا جلال تجھے ملے۔ واپس مانی جتنے میرے ساتھ مسیح پیچ لائن پر موجود لوگ ہیں، خدا تم کے ساتھ ہو، ان کے گھرانوں کے ساتھ ہو، ان کی کلیسیوں کے ساتھ ہو، ان کے فیملیوں کے ساتھ ہو، اپنی جلال کے لیے بیدار کر برکت دے۔ آج کا تیرے حضور جتنا بخود کی مانند ٹھہرے، ابراہیم، اسحاق کی، یعقوب کی خدا، تیرا شکر کرتے ہیں۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن، قبول کر آج کا تیرے حضور،
झुकना बखुद की माने ठहरे इब्राहिम इसहाक याकूब की खुदा तेरा शुक्र हो। बड़ी बात कर दे, दुआ को सुन कबूल कर, यीशु के नाम में बढ़े और तरक्की पाएं। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदा की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों, ऐ हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह तेरी मर्जी जैसा आसमान पर पूरे होते ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें बख्श, हमारे कासर में माफ़ कर, हमें आजमाइश में ना ला, बल्कि बुराई से बचा, तेरे बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत आपसे लेकर तमाम चालीसे के साथ, ईमानदारों के साथ, हाज़र जमात के साथ, मुल्क पाकिस्तान के साथ, बनी इसराइल के साथ, तमाम मुतसिम लोगों के साथ आपसे लेकर हमेशा तक होते रहे।